أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انتهائي تبریک ہے تمام مؤمنین کو ایس این بکسر ملون کو پنجاب پولیس نے انتہائی مستعدی کے ساتھ اپنی ذمہ داری ادا کرتے ہوئے انتہائی شبانہ روز کوشش کے ساتھ اس کو گرفتار کیا ہم پنجاب پولیس کو اپریشیٹ کرتے ہیں اور بالخصوص لاہور پولیس کو کہ انہوں نے اپنی ذمہ داری کا ثبوت پیش کیا اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کو کارروائی کی سزا پہنچے گی اور اس کے ساتھ پاکستان کا عمل پنجاب کا عمل لاہور کا امن بحال رہے گا اور ایسے کرداروں کو جو افراتفری انتشار اور دہشت گردی کے حوالے سے حواس آزگار کرتے ہیں ان کو جب تک کارروائی کی سزا نہیں پہنچے گی تب تک پاکستان کا امن جو ہے وہ برقرار نہیں رہے گا میں اس حوالے سے آواز اٹھانے والے پر تمام احباب کو سلیوٹ دیتا ہوں سلام پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس کی گرفتاری کے حوالے سے آواز اٹھائی اپنا کردار ادا کیا اپنی ذمہ داریاں ادا کی ان شاء اللہ خالق مطلق ہم سب کے وہ ذمہ کی بازار مسل کرے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انتہائی تبریک ہے تمام مؤمنین کو ایس این بکسر ملون کو پنجاب پولیس نے انتہائی مستعدی کے ساتھ اپنی ذمہ داری ادا کرتے ہوئے انتہائی شبانہ روز کوشش کے ساتھ اس کو گرفتار کیا ہم پنجاب پولیس کو اپریشیٹ کرتے ہیں اور بالخصوص لاہور پولیس کو کہ انہوں نے اپنی ذمہ داری کا ثبوت پیش کیا اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کو کارروائی کی سزا پہنچے گی اور اس کے ساتھ پاکستان کا عمل پنجاب کا عمل لاہور کا امن بحال رہے گا اور ایسے کرداروں کو جو افراتفری انتشار اور دہشت گردی کے حوالے سے حواس آزگار کرتے ہیں ان کو جب تک کارروائی کی سزا نہیں پہنچے گی تب تک پاکستان کا امن جو ہے وہ برقرار نہیں رہے گا میں اس حوالے سے آواز اٹھانے والے پر تمام احباب کو سلیوٹ دیتا ہوں سلام پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس کی گرفتاری کے حوالے سے آواز اٹھائی اپنا کردار ادا کیا اپنی ذمہ داریاں ادا کی ان شاء اللہ خالق مطلق ہم سب کے وہ ذمہ کی بازار مسل کرے گا۔